الحمد لله وكفى سلام على عباده الذين اصطفى. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پندرہ پارہ سورہ الکحف آیت شریفہ نمبر 10. اس آیت مبارکہ کے حوالے سے کچھ عاجزانہ ٹوٹی پھوٹی گزارشات اللہ مالک کی توفیق سے عرض کی جا چکی ہے. آیت مبارکہ کے آخری حصے کے حوالے سے آج کچھ بات عرض کرنے کا عاجزانہ ارادہ اللہ کی توفیق سے لے کے آیا, اور وہ بات میرے محدود علم اور ناقص فہم میں غیر معمولی اہمیت توجہ اور دھیان کا تقاضا کرتی. ایک دفعہ با محاورہ ترجمہ سماعت فرما لیجئے. جب نوجوانوں کے ایک مختصر گروہ نے یا جب چند نوجوانوں نے غار کی طرف پناہ پکڑی تو انہوں نے کہا, اے ہمارے رب, ہمیں اپنی جانب سے عظیم اور رحمت عطا فرمائی اور ہمارے لیے رہنمائی مہیا فرمائی. وحیّ لنا من امرنا رشدا, مشہور سعودی مفسر شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ اپنی تفسیر میں وحیّ لنا من امرنا رشدا میں لکھتے ہیں, تو ثبتنا بها وتحفظنا من الشر وتوفقنا للخير ہمیں اپنی جانب سے ہمیں مہیا فرمائیے ہمارے معاملے میں رہنمائی فرماتے ہیں. کیا ہو, آپ اس کے ساتھ ہمیں ثابت قدمی عطا فرمائیے. کیوں مانگ رہے ہیں کہ آپ اس کے ساتھ ہمیں کیا کر دیں, ثابت قدمی عطا فرما دیں, جہاں پہنچ چکے ہیں آپ کی رحمت سے قدم پیچھے نہ ہٹے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اور شر سے آپ ہمیں بچا لے اور خیر کی توفیق دے دے. یہ تینوں باتیں کوئی ہم میں سے ہے جو ان کا محتاج نہ ہو؟ کیا بنے پھرتے ہیں, درس کے لیے آگے درس دے دیا, شیخ القرآن بن گئے, کچھ دین کی معمولی سی باتیں سن لی, گھر والوں کے لیے باعث عذاب بن گئے. یہ وہ لوگ جنہوں نے جہاں ٹھکانہ کیا اس ٹھکانے کے نام پر
अल्लाह ने कुरान पाक की सूरत का नाम रखा और प्यार से रखा है, नफरत से रखा है, किस लिए रखा है? अल्लाह अकबर, क्या शान है इन नौजवानों की और कयामत तक के लिए उनकी बातों को ऐसा महफूज किया है पूरी कायनात मिल जाए उनकी याद को मिटा सकती है। कितनी यादें बड़ी बड़ी सल्तनतों में जारी होती हैं, आने वाले उनका नामो निशान खत्म कर देते, इनका नामो निशान को मिटा सकता है? जो बात इस वक्त अपने लिए, सबसे पहले अपने लिए और आप में से हर एक के लिए बगैर इस्तिस्ना के कहना चाहता हूं, अल्लाह पाक ने जो कुछ दीन के हवाले से हमें अता किया है ये उनकी रहमत है। रब्बुल आलमीन गवाह है, हम में से कोई भी इस काबिल नहीं। कौन बैठा है यहां अपनी चाहत से अल्लाह ले आया? घर में हीटर हो, सामने शैतानी प्रोग्राम हो, गलत सलत बातें हों और जिनके डी हो जाएं वो पहाड़ों पे चले जाएं। घरों में कौन रुकता है? और फिर घरों से मस्जिद में आने वाले कितने हैं? ये छोटी रहमत है लेकिन मेरे साथियों, बुजुर्गों, बेटों, ये रहमत तब बनेगी मौत तक पीछे ना हटे। एक मिसाल दे रहा हूं, ये अल्लाह वाले ऐसे अल्लाह वाले, देसी अल्लाह वाले नहीं, मक्कार और फरेबी अल्लाह वाले नहीं, जिनके अल्लाह वाले होने की गवाही रब्बुल आलमीन ने दी। और ये बात इनकी नहीं, अल्लाह वालों की हमेशा से ही। आइए अपने महदूद वक्त में, मेरे सामने तो ज्यादा बातें हैं, जो महदूद वक्त में हो सके। इब्राहीम अलैहिस्सलाम, सूरह अल बकरा आयत शरीफा नंबर 132, और वस्सा बिहा इब्राहीम बनीहि व याकूब या बनिया इन्नल्लाह अस्तफा लकुमुद्दीन। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को वसीयत की और याकूब ने भी। और दूसरा माना, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने वसीयत की अपने बेटों को और याकूब यानी अपने पोतों को, दोनों मानी दुरुस्त। अब देखिए वो वसीयत क्या थी, कि अल्लाह मुझे आपको हदायत दे, हमारी नस्लों को हदायत दे। इन्नल्लाह अस्तफा लकुमुद्दीन, यकीनन अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए दीन चुन लिया है। अब करना क्या है? सनेखा बन जाओ, दुकानदार बन जाओ, लूटो लोगों को, झूठी बुजुर्गी का लंबा चोगा पहन लो, बाल लंबे कर लो। फला तमूतुन इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, अब बिल्कुल नहीं मरना, बिल्कुल नहीं मरना, मगर इस हालत में कि तुम अल्लाह के ताबेदार। अगर किसी के लिए गुंजाइश होती तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम अबुल अंबिया, जिन्हें अल्लाह ने अपना खलील बनाया, जिनके बेटे नबी इसहाक व याकूब, पोते नबी यूसुफ अलैहिस्सलाम, उनके लिए गुंजाइश ना होती तो हम कहां कि किस बाग की बुई? और उनकी निगाह में इसकी अहमियत कम है या ज्यादा? या बहुत ही ज्यादा।
یا اللہ ہمیں بھی ہدایت دے، ہمیں بھی اس بات کا فکر دے دے، جو نیکی اللہ دے دے حوان صاحب جی اس پر شکر کریں اور ساتھ ہی درخواست دے دے کیا کہ اللہ چھیننا نہیں یہ نیکی، اگر مجھے اللہ تعالی کچھ کھانے کے لیے دے دے تو بعد میں کھانے کو دے چڑھتا ہے کہ نہیں، مزید دے چاہتا ہے کہ نہیں، پھر ملے تو نیکی بڑی ہے یا کھانا بڑا ہے؟ نیکی تو نیکی کا تو دنیا کا کوئی کھانا مقابلہ نہیں کر سکتا، جو نیکی اگر کوئی شخص اپنی اماں کے قدم دبا رہا ہے، گھر میں مصیبت نہ بن جائے، فو نہ کرے، اللہ سے التجا کرے، یا اللہ اس نعمت سے محروم نہ کرنا، کل بھی موقع ملے، پھر بھی موقع ملے، اور یہ بھی پتا نہیں کہ اماں کتنے دن کی مہمان ہے اور وہ کتنے دن کا مہمان، اور اسی طرح ہر نیکی، فلا تموتن الا وانتم مسلمون، نہیں مرنا، ان کا مرنا اپنے اختیار میں تھا نہیں، بات کہنے کا انداز ہے، بات کی اہمیت کو واضح کرنے کے لیے، اگر تمہارا بس چلے تو بغیر تابعداری کے مرنا ہی نہیں، بس تو چلتا ہی نہیں، کیا مقصد؟ تم اپنی طرف سے آخری سانس تک، بلکہ سانس کے نکلنے تک کیا کرنا؟ اللہ کی غلامی میں، تابعداری میں لگے رہے۔ آئیے، ان کے پوتے، اللہ اکبر، کیا شان ہے اس پوتے کی بھی، صرف یہی نہیں کہ دادا بڑا ہے، اور صرف یہی نہیں کہ باپ نبی ہے، بلکہ ان کی بھی اللہ نے بڑی شان بنائی۔ اب شان کے بیان کا تو وقت نہیں، ان کی بات سن لیجیے۔ سورہ یوسف علیہ السلام، آیت شریفہ نمبر 101، فاطر السماوات والارض، اللہ پاک نے اندھے کنویں سے نکالا، مصر میں آئے، اللہ نے جس گھر میں بطور غلام آئے وہیں عزت دی، پھر آزمائش آئی، جیل میں گئے، پھر بادشاہ نے خود بلا کے پیشکش کی، جو چاہو وزارت لیے۔ اللہ پاک نے مصر کا بے تاج حاکم بنایا، اور اختیارات بہت ہی زیادہ عطا فرمایا۔ ظالم بھائی معافی کے لیے روبرو کھڑے ہو گئے، ماں باپ آگے، دنیاوی طور پر اللہ نے انعامات کی انتہا کر دی، اور دینی طور پر بھی، اب سوال کیا ہے؟ اور سوال اس کی حیثیت کیا ہے؟ کہ اللہ پاک نے اس سوال کو ہمیشہ کے لیے اپنی کتاب میں محفوظ کر، اسلم صاحب جی کیوں محفوظ کیا؟ کہ اسلم صاحب فضل الہی، فاروق، ہر مسلمان اللہ سے یہ سوال کرتا رہے۔ بات واضح ہو رہی ہے؟ کیا ہے سوال؟ فاطر السماوات والارض، اللہ کے لیے ان دعاؤں کو اپنی خوراک کے اس سے بھی آگے بڑھائیں، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، ان دعاؤں کا جو کہتے ہیں وظیفہ کریں، یہ وظیفے ہیں کر دیں۔ فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرۃ، آسمان میں دل چاہتا ہے کہ ابتدا سے پڑھوں تو اور بات واضح ہو کہ کس طرح جو التجا کر رہے ہیں اس کے لیے تمہید باندھ رہے ہیں۔ چلیے، کوئی اور بات رہ بھی جائے اسی کو ذرا سنیں۔
رب قد آتيتني من الملك. اے میرے رب یقیناً آپ نے مجھے بادشاہی سے دی. وعلمتني من تأويل الأحاديث اور خوابوں کی تعبیر سکھلائی. نوٹ فرمائیے, یا اللہ ہمیں قرآن والا بنا, قرآن سے ہم دور خیر سے دور, اور جو قرآن کے قریب وہ خیر کے قریب نہیں, اللہ کے فضل و کرم سے خیر میں غوطے لگا. اور ہماری محرومی صرف یہی نہیں کہ ہم اپنی اولادوں کو بڑی کوشش سے مال خرچ کر کے محنت کر کے, نو نو نو, ٹائم نہیں, یہ ہے پھر یہ ہے پھر یہ ہے, پھر کیا ہے, موت کی وادی میں بستر پہ جانا, بس اپنے گھروں کا جائزہ لیں. بات کسی کے لیے کریں شیخ صاحب, اپنے لیے کریں, اپنے لیے کریں. میں آپ صبحوں سے لے کر سونے تک اور سونے سے لے کر صبحوں تک دیکھیں, میں آپ نے اپنے پوتوں کے لیے جن جن تک میری رسائی ہے قرآن کے لیے کیا کر رکھا. اللہ رب العالمین گواہ ہے, قرآن میں ڈوبا ہوا خیر میں ڈوبا ہوا ہونے کی اللہ سے بہت توقع, اور قرآن سے دور اللہ ہی خیر کرے. فاطر السماوات والارض, اللہ کے دینی دنیاوی نعمت کے عطا کرنے کا ذکر کیا, بادشاہت بھی, خوابوں کی تعبیر سکھلائی, علم دیا, بادشاہت دی. اب یوسف نبی کا بیٹا, نبی کا پوتا, خود نبی, چاہتا کیا ہے؟ انت ولی فی الدنیا والآخرہ, چاہت کو بیان کرنے سے پہلے پھر اللہ کو واسطہ دے رہے ہیں ان کی شان کا, ان کی عظمت کا, ان کے احسانات کا. آپ ہی میرے کارساز, کس سے مانگو؟ یوسف علیہ السلام اپنے اللہ سے یہ سب کچھ کہہ کے کیا کہہ عرض کر رہے ہیں, انت ولی فی دنیا والا, میرا کون ہے اور؟ آپ ہی. کیوں آپ حسنات اسی طرح ترجمہ کے نہیں, انت بھی معرفہ ولی بھی معرفہ, دونوں معرفہ پہلا اور دوسرا لفظ تو مانا ہی ہوتا آپ ہی میرے کارساز. کہاں؟ پھر دنیا والآخرہ, دنیا میں بھی, کوئی اور جگہ بھی ہے تیسری؟ ننیال دنیا میں ہے یا آخرت میں ہے؟ ماموں کا گھر, انٹی کا گھر جا کے سورے شیطانی پروگرام چلتے, بڑے بڑے شرفا کی بیڑی ڈوبتی ہے وہاں, سارے نہیں, ایک ایک بڑی اکثریت. کیوں ہے اسمیا؟ ننی کا, انٹی کا گھر شیطان کی چیلی کا گھر بنا ہے, مگر تھوڑے, مگر تھوڑے, سارے نہیں. کیوں رہا صاحب, ایسے ہی ہے کہ نہیں؟ مگر تھوڑے. اور جو روکے گئے, دیکھو یہ ہے دین والا, قطع رحمی کرتا, یہ دین والا ہے. کیا کیا نام رکھتے, وقت ہوا چاہتا ہو بلکہ بس اسی کا ترجمہ سنیں, مانگتے کہ ہیں توفنی مسلم, مجھے فوت کرنا اپنا تابے دار, جو کچھ ملا ہے یہ اس سے اوپر ہے. جو بیان کیا ہے اللہ کی نعمتوں, اس سے بڑی مانگ رہے ہیں چھوٹی مانگ رہے ہیں؟ اتنا کچھ لینے کے بعد اب جو مانگیں گے, پہلے سے چھوٹی چیز مانگیں گے بڑی مانگیں گے؟ کیا میں آپ نے اپنے لیے اپنی اولاد کے لیے اس کو بڑا سمجھا ہے؟ اگر آج کے سبق میں میں آپ صرف ایک یہی بات لے کے جائیں, اللہ کے فضل و کرم سے میرا اور آپ کا مقصد
وَأَلْحِقْنِ بِالصَّالِحِينَ، مر کے جب میں جاؤں تو کن کے ساتھ جاؤں؟ تو کیسے جائے گا؟ تبھی جائے گا جبکہ موت تک کیا ہوگا، اللہ کا تابعدار ہوگا. یا اللہ مجھے آپ کو، میری آپ کی اولاد کو، بیٹوں کو، بیٹیوں کو، بہوؤں کو، دامادوں کو، بیوی کو، پوتوں نواسوں، پوتیوں نواسیوں، بہن بھائیوں اور پوری امت کو ایسے بنا. یا اللہ یہ مانگنا تو دور کی بات، یہ خواہش مٹھی جا رہی ہے، مٹھی جا رہی ہے. کیوں کرنے صاحب؟ ہے لسٹ آف پرائرٹی میں یہ نکلی نہیں. اللہ نہ کرے کہ نکل چکی ہے، مگر تھوڑے آئیے عزم کریں، انشاءاللہ اس کو اپنی پہلی ترجیح بنانا ہے. عبدالقدیر، پہلی ترجیح بنانا ہے اپنی اولادوں میں، اس بات کو عام کرنا ہے، گھر والوں کو سکھلانا ہے. نمبر ایک کیا ہے؟ اللہ کی تابعداری میں مرے. دنیا لینی ہے انشاءاللہ، اس کے لیے جدوجہد کرنی ہے. دیگر علوم پڑھیں، خوب پڑھیں، لوگوں سے پیچھے نہ رہیں، لیکن ساری کہانی نمبر دو ہے. نمبر ایک ہے موت آئے اللہ کی تابعداری میں. جب موت اللہ کی تابعداری میں مانگتے ہیں تو اس تابعدار بننے کے لیے جو تقاضے ہیں، جو راستے ہیں، ان کو اختیار کرنا ہے یا ان کو چھوڑنا ہے؟ اللہ اختیار کرنے. مکر و فریب کی کہانی اللہ چھڑوا دے. مکاری اور فریبی بہت اچھے نمبر، لیکن یہ کسی کام نہیں آئے. یا اللہ معاف کر دے، معاف کر دے، معاف کر دے. ہمارے حالات اچھے نہیں ہیں. یا اللہ ہمیں ہدایت دے، اور جو عذاب ہماری غلط اعمال اور غلط عقیدوں کی وجہ سے آ چکے ہیں، یا اللہ ہماری اصلاح کر دے، سچی توبہ نصیب فرما دے. اور جو سزائیں عذاب ہم پر اندر باہر، ایسے ایسے عذاب نہ بول سکتے ہیں نہ چپ کر سکتے ہیں، نہ رات کا چین، نہ دن کا سکون. یا اللہ وہ عذاب دور کر دے، دور کر دے، دور کر دے. اور ہماری جن بدعمالیوں کی وجہ سے جو وہ عذاب آئے ہیں، اے اللہ ان بدعمالیوں کا نام و نشان مٹا دے، سچی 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 توبہ عطا فرما دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، الحمد للہ رب العالمین.